أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم الامین و علی آلہ و اصحابہ اجمعین. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا خاتم النبيين. اللہ جل شانہ نے موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف وحی فرمائی کہ میرا ایک امتی ہے، میرا ایک مخلوق میں سے ایک ایسا بندہ ہے کہ تیری امت نے اسے اٹھا کے گندگی کے ڈھیر پر پھینک دیا ہے. اے میرے موسیٰ، وہ میرا بندہ ہے، میں اسے پیار کرتا ہوں، میں اس سے محبت کرتا ہوں، بجائے کہ وہ اسے غسل دیتے، کفن دیتے، جنازہ پڑھتے، اسے وہ قبر میں اتارتے، انہوں نے اسے اٹھایا ہے اور گندگی کے ڈھیر پر پھینک دیا ہے. اے میرے موسیٰ، میں تمہیں حکم دیتا ہوں، تم جاؤ اسے وہاں سے اٹھاؤ، غسل بھی آپ خود دو، کفن بھی خود پہناؤ، اور خود اس کا جنازہ پڑھاؤ، اور خود اسے لحد میں اتارو. موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام جب آتے ہیں، اس گندگی کے ڈھیر پر اس پڑے ہوئے انسان کو دیکھتے ہیں تو پہچان لیتے ہیں کہ اس بندے کو ایسے ہی لوگوں نے تھوڑا گندگی کے ڈھیر پہ پھینکا ہے، اس بندے نے تو گناہ بہت زیادہ کیے ہیں، یہ بہت زیادہ گناہگار تھا، بڑا سیاہکار، بدکار و بد کردار تھا. لیکن رب ذوالجلال اس کے بارے میں مجھے حکم دے رہا ہے کہ اے میرے موسیٰ، تم جاؤ. آپ اس کے عیبوں سے واقف تھے، اس کے کردار کو جانتے تھے، سمجھتے تھے. اللہ جل شانہ کے حکم کی تعمیل کی، گندگی سے اٹھایا، غسل دیا، کفن دیا، جنازہ پڑھا، اور لحد میں اتار کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، اے میرے مالک، آخر اس کا وہ کون سا اچھا عمل ہے جو تجھے اتنا پسند آ گیا کہ تو نے اس کے سارے عیبوں کو نہیں دیکھا، اس کے گناہوں کو نہیں دیکھا، اس کی بدکاریوں کو، بد کرداریوں کو نہیں دیکھا، اور میں تیرا کلیم نبی ہوں جس سے تو باتیں کرتا ہے اور مجھے حکم دے رہا ہے کہ تو اسے وہاں سے اٹھا، اسے غسل بھی تو دے، جنازہ بھی تو پڑھ، لحد میں بھی تو اتار، آخر اس کا وہ کون سا عمل ہے جو تجھے اتنا پسند آ گیا؟ تو رب ذوالجلال نے فرمایا، موسیٰ، ایک روز اس نے تورات شریف کو کھولا، جو ہی اس نے تورات کو کھولا، ورق گردانی کی، تو ورق گردانی کرتے ہوئے سامنے میرے محبوب کا اسم پاک آیا، سبحان اللہ، یعنی محمد صلی اللہ
علیہ وآلہ وسلم اس اسم پاک کو پڑھا، محبت سے اس کو چوما، اور پھر میرے محبوب پر درود و سلام پڑھا۔ بس اس کا وہ عمل مجھے پسند آ گیا، میں نے اسی دن ہی اس کی بخشش فرما دی تھی۔ اور اس نے تھوڑی عمر نہیں پائی تھی، اس کے گناہ دیکھیں تو 10 سال گناہ نہیں تھے، 20 سال نہیں تھے، 50-100 سال نہیں تھے، اس نے 200 سال عمر پائی، اور 200 سال ہی گناہوں میں، لیکن کتنا اچھا اسے اجر ملا۔ اور کس بات کا ملا؟ کہ میرے اور آپ کے لاجپا علاقہ پر اس نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اور حضور کے اسم پاک کو دیکھ کر اس نے چوما محبت سے، اللہ کو اس کی یہ ادا پسند آئی، اسے بخش دیا۔ آپ خود خیال کریں، جب بنی اسرائیل کا ایک آدمی اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چوم کر مصطفیٰ جان رحمت پر درود و سلام پڑھتا ہے، اللہ اسے اتنا انعام عطا فرما دیتا ہے، تو جو خاص حضور کا امتی ہو، اگر وہ مصطفیٰ جان رحمت پہ درود و سلام پڑھتا ہوگا تو اللہ اس کو کتنا نوازتا ہوگا۔ اللہ کریم کی پاک بارگاہ میں یہ دعا ہے، اللہ ہم سب کو کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی توفیق جمیل عطا فرمائے۔ اللہ کریم کے پاک قرآن سے جو کلمات طیبات پڑھے، اللہ نے فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، اولئک هم خیر البریہ، وہ مخلوق میں سب سے بہتر ہیں، اچھے عمل کرنے والے۔ شرط یہ ہے کہ ایمان والا ہو، پہلے اس کا ایمان ہو، ایمان کے بعد اس کے اچھے عمل ہوں۔ یعنی اگر بندہ اچھے عمل تو کرتا ہے، سچ بولتا ہے، امانت میں خیانت نہیں کرتا، جھوٹا نہیں ہے، سخی ہے، سخاوت بھی کرتا ہے، کسی کو ستاتا بھی نہیں ہے، اگر اس کے پاس ایمان نہیں تو اس کو یہ نیک عمل فائدہ نہیں دیں گے۔ یہ نیک اعمال اس وقت فائدہ دیتے ہیں جب بندے کو ایمان کی دولت نصیب ہو، وہ صاحب ایمان ہو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں آ چکا ہو، تو پھر اسے عمل جو ہیں وہ فائدہ دیتے ہیں۔ تو آج یہی نصیحت کی 2-3 باتیں ہیں۔ حضرت ابراہیم بن ادہم علیہ رحمہ، بڑے مشہور اولیاء اکرام میں سے یہ گزرے ہیں، ان کا ایک نام ہے ولایت کی دنیا میں۔ حضرت ابراہیم بن ادہم علیہ رحمہ کے پاس ایک آدمی آ کے نا ان سے پوچھتا ہے، حضور گناہ نہیں چھوٹ رہے، بد اعمالیاں جو ہیں وہ میری بڑھتی جا رہی ہیں، گناہ بڑھتے جا رہے ہیں، نیکی کی طرف راغب نہیں ہو رہا، چاہ بھی رہا ہوں کہ میں نیکی کروں لیکن نیکی کی طرف جا پھر بھی نہیں رہا، مجھے کوئی ایسی نصیحت فرمائیں کہ میں برائی کو چھوڑوں اور اعمال صالحہ کی طرف گامزن ہو جاؤں۔ حضرت ابراہیم بن ادہم علیہ رحمہ، یہ وہ بادشاہ ہے جس کے بستر پر روزانہ منو پھول جو تھے وہ بچھائے جاتے تھے، جس پر یہ آرام کیا کرتا تھا۔ بس ایک عورت کے ایک جملے نے اس کی دنیا کو بدل دیا تھا، ایک عورت کے ایک جملے نے اس کی دنیا کو بدل دیا تھا، کہ جس لونڈی وہ بستر لگانے کے لیے لگایا گیا تھا، ڈیوٹی تھی جس کی کہ تو نے بستر پر پھولوں سے بستر کو بچھانا ہے، بستر لگانا ہے، کئی من پھول اس پر لگتے تھے۔ ایک دن لونڈی نے دیکھا کہ آج بادشاہ سلامت ذرا لیٹ ہیں، تخیر سے آنے والے ہیں، کیوں نہ ہو اس بستر کا میں بھی مزہ لے لوں، تو وہ بس بستر پر لیٹی، بس وہ پھولوں کی خوشبو کی وجہ سے اس پر غنود کی تاری ہوئی اور وہ سو گئی۔ بادشاہ آیا، جب اس نے لونڈی کو بستر پر دیکھا تو بڑا غصہ آیا، چابک پکڑا اور 2-3 مارے، وہ تڑپتی ہوئی اٹھی، چیخیں مارتی ہوئی بستر سے اٹھی،
لیکن ساتھ ہی بادشاہ کو دیکھ کر مسکرانے لگی. اب بادشاہ کو اور غصہ آیا، ایک میرے بستر کی توہین کی اس نے، اب مسکرا رہی ہے. تو پوچھا، پہلے تو نے میرے بستر کی توہین کی ہے، اب مسکرا رہی ہو، اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ کہتی ہے، بادشاہ میں آپ کا مذاق نہیں اڑا رہی، میرے دل میں خیال آیا ہے کہ میں ایک لمحہ اس بستر پہ سوئی ہوں، ایک لمحہ کے اس بستر پہ سوئی ہوں تو مجھے اتنی سزا ملی ہے، جو سال ہا سال سے ایسے بستر پر سو رہا ہے، پتہ نہیں اس کی سزا کا عالم کیا ہوگا. بس یہ ایک جملہ تھا کہ حضرت ابراہیم بن ادہم علیہ رحمہ کی دنیا کو بدل دیا. آپ نے بادشاہت کو ٹھوکر ماری اور فقیری اپنا لی. اب کیسی فقیری ہے؟ انہیں پوچھا جا رہا ہے، جی بتائیں کوئی نصیحت کر دیں. تو آپ فرماتے ہیں، میں تمہیں پانچ نصیحتیں کرتا ہوں، ان میں سے تو نے اگر ایک کو بھی اپنا لیا تو برے عمل چھوٹ جائیں گے، ایک کو بھی تو نے دل سے سمجھ لیا، اپنے آپ پر وارد کر لیا، تو سمجھ لو کہ تم اعمال صالحہ کی طرف چل پڑو گے. اس نے کہا، جی بتائیں. آپ نے پہلی بات جو اسے کہی، آپ نے فرمایا کہ جب تو نافرمانی کرنے لگے، گناہ کرنے لگے، یہ نافرمانی کس کی ہے؟ اللہ کی. جب تو نافرمانی کرنے لگے، گناہ کرنے لگے، جس کی نافرمانی کر رہا ہے نا، اس کی سلطنت سے باہر جا کے گناہ کر. اس کی سلطنت سے باہر نکل کر جا کے گناہ کر، کیونکہ جس کی سلطنت میں رہے، اسی کی ہی نافرمانی، اسی کی سلطنت میں رہ کے یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے. اس کی سلطنت سے باہر نکل جانا اور گناہ کر لینا. وہ بندہ کہنے لگا، حضور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اس کی سلطنت سے باہر، یہ ساری زمین، روئے زمین کا مالک تو وہ ہے، میں تو اس سے نہیں نکل سکتا. فرمایا، اچھا چلیں، اگر یہ نہیں کر سکتے تو پھر جب تم گناہ کر لو، اس کی نافرمانی کر لو، تو پھر اس کا دیا ہوا رزق کھانا چھوڑ دو. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم جس کا کھاؤ اسی کی نافرمانی کرو؟ دنیا کی یہ تو مثال ہے، جس کا کھاؤ اسی کے گیت گاؤ. اب اگر تم نے نافرمانی ہی کرنی ہے تو پھر اس کا رزق کھانا چھوڑ دو. کہنے لگا، یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ میں اس کا رزق کھانا چھوڑ دوں، میں زندہ ہی نہیں رہ سکتا، کیسے بچ پاؤں گا؟ فرمایا، پھر عقل مندی یہی ہے کہ جس کا کھا رہے ہو اس کی نافرمانی نہ کرو. یہاں پر ایک بات اور بھی ہے، یہ چھٹی بات ہے کہ آپ نے فرمایا، اگر تم یہ بھی نہیں کر سکتے، اس کی سلطنت سے باہر بھی نہیں جا سکتے، رزق بھی نہیں چھوڑ سکتے، تو پھر ایک کام کرو، جب تم گناہ کرنے لگو نا، تم اس جگہ پر چلے جاؤ جہاں وہ تمہیں نہ دیکھے. ایسی جگہ تجویز کرو جہاں پر پھر وہ تمہیں نہ دیکھے. عرض کی حضور، کائنات میں کوئی ایسی جگہ ہے ہی نہیں جہاں وہ دیکھتا نہیں ہے. فرمایا، کتنی بے شرمی کی بات ہے کہ نافرمانی بھی کرو اور اس کی سلطنت میں رہ کے کرو، اور اس کے سامنے کرو کہ وہ دیکھ رہا ہے. فرمایا، اگر یہ بھی نہ کر سکو، دنیا میں بندہ گناہ تو کرتا ہی ہے، حضور کا فرمان ہے کہ بندہ موت سے پہلے توبہ کر لے تو اس کی بخشش ہو جاتی ہے. چلیں ایسا کر لینا، جب موت کا فرشتہ آ جائے نا تیری روح کو جسم سے جدا کرنے کے لیے، تو اسے کہنا مجھے ایک منٹ کی مہلت دے دے، ٹائم دے دے کہ میں توبہ کر لوں. بس اس سے ایک منٹ مانگ لینا توبہ کے لیے. عرض کرنے لگا، حضور یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، جب اس نے آ جانا ہے ایک منٹ تو کیا مجھے ایک سیکنڈ کی مہلت بھی وہ نہیں دے گا. فرمایا، جب تجھے یہ بھی پتا ہے کہ وہ ایک سیکنڈ کی مہلت بھی نہیں دے گا، تو سمجھداری تو پھر اسی میں ہے نا کہ اس کے آنے سے پہلے پہلے توبہ کر لے. اس کے آنے سے پہلے پہلے اگر ہمیں اس بات کا پتہ ہو اور ہم اس کے آنے سے پہلے توبہ کرنے، اس بات کو سمجھ جائیں، تو میرا خیال ہم کسی کے دل کو نہ دکھائیں، ہم کسی کے حق کو نہ ماریں، ہم کسی کو ذلیل نہ کریں، ہم کسی کو گالی گلوچ نہ کریں، کسی کی غیبت و چغلی نہ کریں،
جب اس بات کا اندیشہ ہو, پتہ نہیں جب اس نے آ جانا ہے توبہ کی مہلت اس نے نہیں دینی. فرمایا سمجھداری اسی میں ہے پھر اس کے آنے سے پہلے پہلے توبہ کر لے. پھر آپ نے فرمایا اگر ایسا بھی نہ ہو, جب تو دنیا سے چلا جائے تیرے گھر والے تجھے غسل دے کے کفن دے کے جنازہ پڑھ کے جب قبر میں اتار دیں گے تو مصطفیٰ جان رحمت کا فرمان عظمت نشان ہے کہ قبر میں سوال ہوں گے من ربو کا ما دینو کا ما کنت تقول فی حقی حاضر رجل. تین سوال اسے ہوں گے. وہ فرشتے سوال کرنے والے جب آئیں گے نا تیری قبر میں, تو آپ فرماتے ہیں جب وہ آ کر سوال کرے من ربو کا, تم اسے اپنی قبر سے نکال دینا, کہنا میری قبر سے نکل جاؤ, میں تمہارے سوالوں کا جواب نہیں دے سکتا. اپنی قبر سے انہیں نکال دینا. عرض کیا اللہ کے ولی, اے حضرت ابراہیم بن ادہم علیہ رحمہ, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں تو اس وقت مجبور ہوں گا, بے کس ہوں گا, بے بس ہوں گا, میں انہیں قبر سے نہیں نکال سکتا. فرمایا تجھے پتہ ہے پھر ان کے سوالات کے جواب دینے ہی پڑیں گے. عرض کی جی حضور, دینے ہی پڑیں گے جوابات. فرمایا پھر عقل مندی بھی اسی میں ہے, سمجھداری اسی میں ہی ہے کہ جو سوالات قبر میں ہونے ہیں دنیا میں رہتے ہوئے ان کے جوابات کی تیاری کر لے, ان کے جوابات کی تیاری کر لے. پھر آپ نے فرمایا اگر ایسا بھی نہ ہو, کل بروز قیامت جب تیرے عملوں کا حساب ہو, برائیاں علیحدہ کی جائیں گی, نیکیاں الگ کی جائیں گی, تیری برائیوں کو دیکھ کر اللہ فیصلہ فرمائے گا, فرشتو اسے پکڑو اور گھسیٹ کر دوزخ میں لے جاؤ. جب تیرے متعلق یہ فیصلہ ہو جائے گا, فرشتے تجھے پکڑیں جہنم میں لے جانے کے لیے, تو جانے سے انکار کر دینا, میں نہیں جاتا, میں نہیں جاتا. عرض کی حضور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہاں پر میری تھوڑی چلنی ہے, میری کس نے بات سننی ہے, مجھے تو گھسیٹ کر دوزخ میں لے جایا جائے گا. فرمایا جب تجھے اس بات کا پتہ ہے کہ وہاں پر تو بے بس ہے, تیری نہیں چلے گی, وہاں پر اعمال کام آئیں گے. جب تجھے پتہ ہے ان باتوں کا, تو یقیناً سمجھداری یہی ہے, عقل مندی یہی ہے کہ جنت جانے کا سامان تیار کر لے, جنت جانے کا سامان تیار کر لے. دیکھیں ہمارے بزرگوں نے ہمیں کس انداز سے نصیحتیں کی ہیں کہ کوئی ایک بار عمل کر لے, تیرے دل و دماغ میں ایک بات بیٹھ جائے, تجھے عمل صالح کی اللہ توفیق عطا فرما دے. لیکن افسوس ہم سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آج ہماری حالت یہ ہو چکی ہے جیسے حضرت بہلول دانا علیہ رحمہ, آپ درویش آدمی ہیں, فقیر آدمی ہیں, آپ اسی طرح کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے یا موج مستی میں لگے ہوئے تھے, تو وہ بابا جی بھی جا کے وہاں پر کھڑے ہو گئے, لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہیں, تو کوئی جاننے والا تھا کہ یہ فقیر آدمی ہے, یہ درویش آدمی ہے, اس سے کوئی بات جو ہے وہ حکمت کی ملتی ہے, اچھی بات ملتی ہے, سمجھداری کی بات ملتی ہے, یہ دور کی باتیں کر جاتا ہے. پاس آئے کہتے ہیں بابا جی آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں, یہاں پر یہ جو تماشائی کھڑے ہیں لوگ اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہیں, تماشے کر رہے ہیں, اور آپ یہاں کیوں کھڑے ہو اس ہجوم میں؟ تو آپ پتہ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں میں ان کی اور اس کی سلو کروا رہا ہوں, میں ان کی سلو کروا رہا ہوں. فرما کن سے؟ فرما ان کی اس کے ساتھ سلو کروا رہا ہوں. ان لوگوں کی کس کے ساتھ سلو کروا رہا ہوں؟ اللہ کے ساتھ میں سلو کروا رہا ہوں. تو اب وہ پوچھنے والا پوچھتا ہے حضور اب سلو کروا رہے ہیں تو کہاں تک معاملہ پہنچا ہے, کہاں تک معاملہ پہنچا ہے, سلو کا سلسلہ کہاں تک آگے بڑھا ہے؟ تو حضرت بہلول دانا علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ وہ مان رہا ہے, یہ نہیں مانتے, وہ مان رہا ہے مگر یہ نہیں مانتے. یہ بات 100% ایسی ہے. آج پانچ وقت اللہ کی طرف سے یہ پیغام آتا ہے, مصطفیٰ جان رحمت کی طرف سے پیغام آتا ہے, آ جاؤ نماز کی طرف, تم نماز کی طرف آ جاؤ گے تو فلاح پا جاؤ گے, تم بخشے جاؤ گے, اللہ تمہارے لیے بہتر سباب پیدا فرما دے گا, آ جاؤ نماز کی طرف. یہ حکم الہی بھی ہے اور مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی حکم ہے, آ جاؤ نماز کی طرف,
میرے مصطفیٰ نے فرمایا میری نماز جو ہے وہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ حضور نے کہہ دیا. اب یہاں پر کوئی فقیر ہو، کوئی درویش ہو، کوئی بھی ہو، جب مصطفیٰ جان رحمت نے کہہ دیا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو اس سے بڑھ کر کوئی اور بات رہ جاتی ہے کہ یہاں پر کوئی بندہ طویلیں کرتا پھرے؟ اور آج ہم نے کوشش کیا کبھی برائیوں کے اڈے جو ہیں وہ اسی طرح آباد ہیں، یہ جو جوؤں کے اڈے ہیں اسی طرح آباد ہیں، یہ گیموں وغیرہ کا معاملہ اسی طرح ہے. جب اذان ہوتی ہے ہم سنی بھی ان سنی کر دیتے ہیں. تو آپ نے فرمایا یہ نہیں مان رہے وہ مان رہا ہے، یہ نہیں مان رہے، یہ تو اعمال صالح کی طرف راغب ہی نہیں ہوتے، اللہ انہیں بلا رہا ہے یہ آتے ہی نہیں ہیں. مصطفیٰ جان رحمت انہیں بلا رہے ہیں یہ آتے ہی نہیں ہیں، وہ تو مان رہا ہے لیکن یہ نہیں مان رہے. کچھ ٹائم گزرا تو حضرت بہلول دانا علیہ رحمہ کو کسی نے دیکھا، وہ قبرستان کے کنارے کھڑے ہیں، قبرستان کے کنارے کھڑے ہیں. تو وہی بندہ وہ دیکھ رہا ہے کہ آج پھر کوئی نہ کوئی بات سننے والی ملے گی، ایک نصیحت ملے گی. پوچھا حضور آپ یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ فرمایا سلو کروا رہا ہوں، سلو کروا رہا ہوں. فرمایا کن کی سلو کروا رہے ہو؟ فرمایا ان کی کروا رہا ہوں اور اس کی کروا رہا ہوں، اب پھر ان کی سلو کروا رہا ہوں. تو پوچھا حضور نوبت کہاں تک پہنچی ہے، سلو کا معاملہ کہاں تک پہنچا ہے؟ فرمایا یہ مان رہے ہیں اب وہ نہیں مان رہا، یہ مان رہے ہیں اب وہ نہیں مان رہا. پیارے بھائیو یہ وقت آنے سے پہلے، کیونکہ جب آنکھیں بند ہو جانی ہیں، اعمال کا سلسلہ ختم ہو جانا ہے، پھر ہم نے کہنا ہے یا اللہ ہم ایک مرتبہ پھر بھیج، ہم تیری نافرمانی نہیں کریں گے. یہ میرے مصطفیٰ نے کہا تم نے یہ بات کہنی ہے لیکن یہ دوبارہ تم دنیا میں نہیں آؤ گے. آج وہ مان رہا ہے تو اپنے اعمال کو ٹھیک کر لو، جب اس نے نہیں ماننا تو پھر معاملہ سارے خراب ہو جائیں گے. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. اللہ جل شانہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علیک یا